अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद सईद ख़ान और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं इस्लामाबाद न्यूज़ उर्दू। मैं इस वक्त हाई कोर्ट इस्लामाबाद में मौजूद हूं, तो मेरे जो कैमरे की आंख जिस बंदे क्या अक्स कलम बंद कर रही है, ये आप देखो, ये बहुत हमारे जियाले हैं, ILF के हैं और ये नज़में बड़ी प्यारी प्यारी पढ़ते हैं। इनसे पूछते हैं कि आज ये सफ़र केस के सिलसिले में आए हैं, खान से भी इनकी मुलाकात होती रहती है। तो काजी साहब, कैसे मिजाज हैं आपके? जी अल्लाह का शुक्र जी। आज आप साइफर केस में आए हैं, साइफर केस की समाअत सुनते रहे हैं, तो क्या समझते हैं कि खान साहब का ये केस कब ख़त्म होगा? खान साहब कब तक हम में होंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा तो ख्याल था कि ये केस कब का ख़त्म हो जाना चाहिए था, क्योंकि झूठ झूठ होता है और सच सच होता है सर। तो ये सारा झूठ पर मबनी ये केस बनाया गया है। खान साहब ने एक हकीकत बताई है कौम को कि ये देखो हमें किन लोगों का ग़ुलाम बना कर रखा गया है और कौन लोग हैं जो असल में हमारे ऊपर हुकूमत कर रहे हैं, हमारे बच्चों के ऊपर, हमारे ऊपर। वही जो हैं वही यहाँ पे अपॉइंटमेंट्स करते हैं बड़े ओहदों के ऊपर, वही उतारते हैं, वही रखते हैं इनको। तो उन्होंने तो कौम के सामने लाया, यही गलती की थी भट्टो साहब ने भी मेरे ख्याल में, कि जब वो लेके आ गए थे कि ये देखो मुझे हेनरी किसिंजर ने ये ख़त लिखा है, ये आज से नहीं हो रहा, ये हद परस्त लोग आते रहते हैं। तो भट्टो साहब ने तो उसके लिए जान भी फिर दे दी। उसके बाद उनको धमकी दी गई कि आपको हम इबरत का निशान बना देंगे। तो फिर हमारे ही लोगों के हाथों उनको इबरत का निशान बनाया गया, लेकिन फिर मकाफात अमल तो होता है, फिर खुद भी फजा में आपका मतलब ये कि ज़ियाउल हक की तो हड्डियाँ भी नहीं मिली? हड्डियाँ भी नहीं मिली सर, ये तो होता है ना। फिर आप देखें, हम हैं मुसलमान, तो मुसलमान का एक अपना एक रास्ता होता है। तो जब भी हम उस रास्ते को छोड़ के, तो जिनके बारे में अल्लाह की किताब कह रही है कि ये कभी हमारे दोस्त नहीं हो सकते, तो फिर उनके साथ जब आप दोस्तियाँ लगाएंगे तो फिर ज़िल्लत, ख्वारी, ज़लालत, ये तो हमारा मुकद्दर बनेगी। काजी साहब, हम हर रोज़ अदालतों में पेश होते हैं, आपकी माशाल्लाह प्रैक्टिस 20 साल का राउंड अबाउट है, तो आप क्या समझते हैं ये जो खान साहब के केसेस की अदालतें समाअत कर रही हैं, और दूसरा जजेस को खत भी मिले गया, थ्रेट भी मिला गया, जजेस ने 6 जजेस ने खत भी लिखा, इसी सुप्रीम कोर्ट के 8 में से 6 जजेस ने, जो सुप्रीम कोर्ट में जो इंक्वायरी चल रही है, तो आप क्या समझते हैं कि जो जुडिशरी है हमारी, जुडिशरी इंडिपेंडेंट फैसले कर रही है, नहीं कर रही है? ये दबाव नहीं कर रही, किधर कर रहे हैं जजेस? अगर जुडिशरी इंडिपेंडेंट फैसले कर रही होती तो ये खत लिखते हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को या अपने से ऊपर वालों को कि हमारे साथ हमें सही काम नहीं करने दिया जा रहा। तो फिर कैसे हम कह सकते हैं कि जुडिशरी आज़ाद है? जुडिशरी आज़ाद होती, देखें जो लोग आज़ाद थे ना, कुछ चीफ जस्टिस गुजरे हैं हमारे, उन्होंने पूरा स्टैंड लिया है, नहीं मानी जबर की बात। बाकी उनकी ज़ाती कोई उनमें थी खूबी खामी, वो थी। हम खुद इफ्तिखार चौधरी साहब के साथ रहे हैं, ठीक है, उन्होंने पूरा हक अदा किया है एक सुप्रीम कोर्ट का जज होने का। नोटिस लिए गए, यहाँ पूरी अवाम का 25 करोड़ अवाम का मैंडेट चोरी करके बंदे इधर यहाँ पे बिठा दिए गए हैं ऊपर हमारे। तो हम कैसे कह सकते हैं? कोई कानून शानून कोई नहीं है सर, कानून बस वही है कि वो सही, माइट इज़ राइट वाला। जो अरिस्टोटल ने कहा था कि जो ताकतवर है उसको चीर के निकल जाता है और कमज़ोर जो है वो फंस जाता है। इसका मतलब ये है जो सुप्रीम कोर्ट में ये इंक्वायरी फुल बेंच, ये इसी तरह ये सब ऐसे ही है सर, ये ऐसे ही चलेगा? कुछ भी नहीं है, आप खुद नहीं है लायक, यही कुछ ही है। आप भी तो देख रहे हैं, वो क्या कहते हैं कि कोई पूछे तो मेरे मुख्तसर हालात कह देना, कि दिल है एक सहरा और आँख है बरसात कह देना, हमें आता नहीं बेबात कोई बात कह देना, खुली आँखों सहर को शाम, दिन को रात कह देना। तो बात वही है, हम खुली आंखों कैसे कह देंगे? रात हो तो हम कहें दिन है, दिन हो तो हम रात, ये हमसे ये कहलवाना चाह रहे हैं कि हम कहें तो तुम कहो ये रात है और बेशक दिन हो जी, तो तुमने कहना है रात है। तो फिर हमारा तो ये काला कोर्ट तो हमें ये इजाज़त नहीं देता, माइट इज़ राइट को हम तो नहीं मानते। अब कब तक देख रहे हैं खान साहब आ जाएंगे बाहर, हम में होंगे? देखें खान साहब आ किधर जाएंगे, मुझे ये बताएं, खान साहब किधर है? आप कहते हैं, मैं उस दिन मुझे पूछा क्या, मैं कहा खान साहब, लोग कहते हैं हमारे दिल में है, मैं कहता हूँ दिल में नहीं है खान साहब, वो तो बंद है, जिसके दिल में है वो तो दिल ही बंद है। दिल ने पंप करके खान को रगों में फेंक दिया है, खान रगों में घुस गया कौम की, खून में दौड़ रहा है, खान को जो मर्जी ये कर दें, कुछ भी नहीं होता। खान ने अपना काम कंप्लीट ही
completed his work. Now it is our duty to do our job. بات سمجھ آئی ہے کہ نہیں؟ اب یہ قوم کی ہے بات کہ ہم کب اٹھتے ہیں، ہم کب نکلتے ہیں، ہم کب حقوق کے لیے جنگ کرتے ہیں. اعلان تو کر دیا، دیکھا نا آپ نے بلوچستان میں جلسہ ہوا ہے، 2008 میں ہوا ہے، تو یہ پنجاب میں بھی نکلنے لگے ہیں. جلسوں سے یہ بات ہوتی ہے جب تک ایک بہت بڑا کراؤڈ جب نکلے گا اپنے رائٹس کے لیے، پوری قوم نکلے گی. جن لوگوں نے ووٹ دیے ہیں انہیں کیوں نہیں احساس اپنی ووٹ کا، وہ نکلیں گے لوگ. تو پھر وہ ہم یہ نہیں چاہتے کہ کوئی انتشار ہو، لیکن پرامن طور پر اب ان کو سمجھ آنی چاہیے سب کو جو یہ سارا قاضی صاحب ہم نے دیکھا 9 مئی کے بعد 9 مئی کے ساتھ ساتھ کہ جو پولیس ہے، پولیس لوگوں کو گھروں میں گھسی، جس کو دل چاہا اس کو مارا، لوٹ مار کی اور انتہا انہوں نے کر دی. اور اسی طرح بہاول نگر میں جب انہوں نے پی ٹی آئی کے ورکر سمجھ کے پولیس والوں نے وہاں پہ ایک انسیڈنٹ ہوا، بہت وہ ہائی لائٹ بھی ہو، اس کی ویڈیو بھی بہت ہیں، وہاں پہ بڑے بھائی گئے چلے اور انہوں نے ان کی خوب دھلائی کی. اور وہ پولیس والے خود کہہ رہے تھے کہ ہم نے غلطی کی، بڑے بھائیوں کا کہا مان کر ہم سے یہ غلطی ہو گئی، پھر بڑے بھائیوں نے ہمارے ساتھ یہ کیا. وہ انکوائری تو ٹھیک ہے، اس پہ مٹی ڈال کے کھڈے لگ گیا سارے کا سارا سسٹم. میرا بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ابھی جو اگر انسیڈنٹ کوئی اس طرح کو ہوا، جلسہ جلوس ہو، تو یہ پنجاب پولیس ہے یا دوسری پولیس یہ بڑے بھائیوں کا کہا مانے گی اور اسی طرح جبر کرے گی، لوگوں کے گھروں میں داخل ہوگی کہ یا ان کو نصیحت آ گئی ہے؟ ہم اور آپ لوگ پچھلے گزشتہ 1 سال سے ہم لوگ اسی چکر میں پڑے ہوئے ہیں، کبھی کدھر جا رہے ہیں، کبھی کدھر جا رہے ہیں. اور پولیس والے جو ہیں وہ ہمارے ساتھ بے شک ظاہری طور پر ان کا جو سلوک ہے ناروا سلوک ہے، لیکن بات یہ ہے وہ مجبور تھے. آپ کو پتہ ہے جب ججز مجبور ہے تو پولیس کی کیا پھر ضرورت ہے؟ آپ کا کہنا ہے ججز بھی مجبور ہیں اور پولیس بھی مجبور ہے؟ نہیں لکھا ججز نے خاصیات لکھا ہے نا، جج لکھا ہے، انہوں نے لکھا ہے ہم مجبور ہوئے ہیں، ہمیں کام کرنے دیا جائے، وہ کام کرنا چاہتے. اسی طرح پولیس والے دیکھیں کتنے ہی کیوں نہ بولے پولیس والے، لیکن دیکھیں ہمارا تو ہر وقت وہاں رہتا ہے ان کے ساتھ نا، ہر وقت واسطہ رہتا ہے. یہ کبھی بھی بہت زیادہ اکا دکا کو کیس آتا ہے زیادتی کا، ادھر اس کے ساتھ زیادتی کر دی، کسی کو مار پیٹ دیا، ٹھیک ہے. لیکن یہ جو کچھ انہوں نے کیا گھروں میں گھسے، جو کہ یہ پیچھے اور تھا، جو بڑے بھائی تھے وہ کہہ رہے تھے، یہ کر رہے تھے، خود بتاتے نہیں رہے ہمیں یار اوپر سے آرڈر، اوپر سے حکم ہے، اوپر سے آرڈر ہے. یار وہ اوپر پھر اپنے ہی اوپر آ گیا، اپنے ہی اوپر آ گیا. یعنی کہ وہ گٹھڑی اٹھائی، وہ گٹھڑی کے نیچے ہی آ گیا، خود گٹھڑی کے نیچے آ گیا، وہ اوپر آ گئے. اب وہاں یہ جو کچھ ہوا ہے یہ اچھا تو نہیں ہوا نا سر، وہ ہمارے بچے ہیں نا، وہ بھی آرمی والے بھی ہمارے بچے ہیں، یہ بھی ہمارے مقصد تو یہ ہے کہ جب تک قانون مطلب صرف ایک ہی ہے، جب تک عدالتوں کو آزادی نہیں دی جاتی، ججز کو کام کرنے نہیں دیا جاتا، رول آف لا جب تک نہیں ہوگا اس وقت اسی طرح سسٹم چل. آپ کو کوئی یہاں سے باہر سے اٹھا کے لے جائے، سارے کہیں گے ایجنسیاں لے گی، پتہ نہیں کون لے جائے گا، کیا کریں ہمارے. آپ احساس کر رہے ہیں کہ آپ کو بھی اٹھا کے لے جائیں گے، آپ بڑے نعرے لگاتے ہیں. مجھے تو پتہ ہی کوئی نہیں، آپ کو کیا پتہ ہے؟ میں آپ کو 4 بندے بھیج کے اٹھا کے لے جاؤں، سارے کہتے رہے کہ جی صدر زئی صاحب کو ایجنسیاں اٹھا کے لے گئی ہیں، نام ان کا بدنام ہے، چاہے کوئی نام ان کا بدنام ہو. اسی طرح ہو رہا ہے. ہماری آدمی ہماری اپنی جان ہے ہماری، وہ کوئی مسئلہ نہیں، اکا دکا بندوں کے ساتھ ہمیں ہے اختلاف، بحثیت مجموعی ادارہ وہ ہم سے ہیں، ہم ان سے کدھر ہیں، ہم ان کے بغیر ہم کیا ہیں بتائیں؟ کچھ بھی نہیں ہے. وہ ہے تو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے نا. رات کو ہم وہ بارڈروں پہ ہوتے ہیں، ہم وہ کبھی کبھی تھوڑی سی آنکھوں میں گرمی آ جاتی ہے، وہ چند لوگوں کی وجہ سے. کوئی مسئلہ ہم خود آپس میں جو مرضی کریں، لڑتے رہے نا، لیکن کسی بیرونی طاقت کو یا کسی اور کو تو ہم نہیں موقع دینا بھی نہیں چاہیے. آپس میں لڑ پڑے ہیں، ٹھیک ہے، ختم ہو گیا معاملہ. یہ تو آئی جی صاحب کو اب جن کو عہدے ملے ہوئے نا بڑے بڑے، وہ اصل میں تو ان کے عہدے ہیں نا، تو ان کو اب یہ دیکھنا چاہیے کہ ان کے بچوں کو مار پڑی ہے تو انہیں انصاف ملے. کوئی نہیں، وہ انصاف تو ملنا ہے، سب کو پتہ. وہ نعرے زندہ باد زندہ باد. 2 بھائی لڑے تھے، بڑے بھائی اور چھوٹے بھائی کی صلح ہو گئی، بس کھاتے ہیں خوب میں. نہیں کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے، نہیں ہم لڑانا نہیں چاہتے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ میں باتیں اس لیے کر رہا ہوں، میں کہتا ہوں کہ ملک میں قانون کی بالادستی ہونی چاہیے، ہر بندے کو قانون کے اندر رہ کے کام کر. یہ دیکھیں کہ پولیس والے یہ اختیارات کا نجائز استعمال نہ کرتے. ایک ہونا چاہیے، انہیں اختیارات سے تجاوز نہیں کرنا چاہیے تھا، کسی کو بھی نہیں کرنا چاہیے. اور اسی طرح جو ہمارے پاک آرمی کے جوان تھے ان کو بھی نہیں کرنا چاہیے تھا،
کسی اگر کو بھی نہیں اور یہ جو پوری دنیا میں ہماری بدنامی ہو یہ غلط ہوئی ہے. قانون سے ماورا ہے. ہاں، وہ یہ ان کے لیے قانون ہے، ان کا اپنے قانون ہے. بس ان کے اپنے قانون ہے، اسی وجہ سے یہ سارا یہ جی بالکل صحیح بات ہے. جی میرے ساتھ ہے یہ قاضی صاحب آخری چھوٹا سا سوال. میری جو باتیں تھیں وہ ہلکے پھلکے انداز میں دیا. وہ ہلکے پھلکے انداز میں ایک فرمائش کرتے ہیں جی ان سے، ایک کوئی 2-4 نقطے سنا دیں، وہ آپ کے جو مشہور والے کہتے ہیں وہ سنا دیں. کون سا آپ کو سناؤں؟ آپ بتائیں. وہ جو پہلے سنائی تھی نا جب آپ ساتھ ہوتے تھے، وہ والی نہیں، کوئی فریش آپ نے بنائی ہے تو وہ سنا دیں. فریش تو کوئی نہیں بنائی میں نے ابھی، بس وہ چلے پھر وہ میں الگ سے ریکارڈ کروا دوں. چلو ٹھیک ہے. یہ جی میرے ساتھ سے قاضی نور الاسلام صاحب، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور اس کے مزید ہمارے ساتھ بھی رہیے گا. شکریہ سر، بڑی مہربانی. اللہ حافظ.